نیک لوگوں کی صحبت میں آنا تب قبول ہوگا جب روچ اسے پائے جائیں گے. سب سے پہلے نیت میں اخلاص, نیت میں ماہیت, نیت یا اللہ کی رضا مخصوص عبادت سے نماز پڑھ رہے, کس طرح سے پڑھ رہے, اللہ کی رضا کے لیے پڑھ رہے, تلاوت کر رہے, اللہ کی رضا کے لیے تلاوت کر رہے, نیت عمل کر رہے ہیں, اللہ کی رضا مخصوص ہے, تو پھر وہ عمل کیا ہوگا, اللہ کے بارگاہ میں قبول ہوگا. اور اگر نیت میں فتور ہے, نیت میں لیاقت نہیں, نیت میں اخلاص نہیں, تو آپ کتنے بڑے عابد بنے, کتنا بڑا متقی بنے, اللہ کے بارگاہ میں قبول قبول نہیں. اور اگر نیت میں اخلاص ہے, تو اتنا عبادت بھی اللہ کے بارگاہ میں قبول ہے. حدیث پاک میں آتا ہے کہ بنی اسرائیل میں ایک شخص تھا, گناہگار تھا, سیاہگار تھا, وہ گناہوں میں گزر رہا تھا. جب اس کے مرنے کا وقت قریب آیا, انہوں نے اپنے بیٹوں کو جمع کر لیا اور اپنے بیٹوں سے کہا کہ بیٹے میں دنیا سے جا رہا ہوں, رخصت ہو رہا ہوں, انتقال وقت قریب ہو چکا ہے, اور میری زندگی گناہوں نے گزر گیا, جب ہم مر جائے تو ہمارے ناش لاش کو جلا دو,